کہ بادشاہ کے پاس جاتے ہیں اور باتیں کرتے ہیں, باہر نکلتے ہیں اور نہیں. امت منافق بند, معمولی بندے نہیں, تابعین اور چوٹی کے لوگ. چنانچہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ سے لوگوں نے کہا, 7178 نمبر ہے اس حدیث کا, اور کتاب الاحکام کا باب 27 نمبر ہے, عنوان یہ ہے ما یکرہ من صلاۃ. مسلمان ایسے ہو گئے جو حق کہتے تھے جھوٹ بولنے لگے, خوشامدے کرنے لگے.